شرون كرتاهم، الله جو الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله، وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. صحابة كرام كي الله أبنى مخلوق مساء، أبنى اپنے نبیوں اور رسولوں کو منتخب فرمایا ارشاد باری ہے اللہ یصطفی من الملائكة رسولا و الناس ان الله سمیع بصير. الله تعالی فرشتو میں سے اور انسانوں میں سے پیغام پھچانے والوں کو منتخب فرما لیتا ہے بے شک اللہ تعالی سننے والا دیکھنے والا هي. اور اللہ تعالیٰ نے اپنے رسولوں کے لیے ایسے لوگوں کو منتخب فرمایا جو رسولوں کے لیے اپنے رب کا بیغام پہنچانے میں مددگار ثابت ہوتے اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی مقرم محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے ایسی نفوس قدسیہ اور پاک ہستیوں کا انتخاب کیا جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لائیں آپ کی عزت و توقیر کی آپ کی مدد کی اور آپ پر نظر کردے نور قرآن کی بیروی کی ابن مسعود رضی اللہ عنہ سے مروی ہے انہوں نے کہا اللہ تعالی نے بندوں کے دلوں پر نگاہ ڈالی تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو منتخب فرما کر اپنے پیغام کے لیے مبعوث فرمایا اور اپنے علم کے ذریعے چن لیا پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد بندوں کے دلوں پر نگاہ ڈالی تو صحابہ کو آپ کے لیے منتخب فرما لیا اور انہیں اپنے دین کے مددگار اور اپنے نبی کے وزیر بنا دیا پس جس چیز کو مسلمان اچھا سمجھیں وہ اللہ کے ہاں اچھی ہے اور جسے وہ برا سمجھیں وہ اللہ کے ہاں بری ہے صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ اجمعین سب سے زیادہ سچے ایمان والے سب سے زیادہ علم والے سب سے گہرا فہم رکھنے والے اور سب سے زیادہ عمل والے تھے جنہوں نے حکمت و تدبر اور اچھی نصیحت کے ذریعے دنیا کے کونے کونے میں اسلام کے علم کو بلند کیا اور بہترین طریقے سے اپنے رب کے بیغام کو پہنچایا جس کی بنا پر وہ اس بات کے مستحق تھرے تھے کہ وہ ایسی مقدس اور برگزیدہ ہستیاں قرار پائیں جنہیں اللہ تعالی نے اپنے نبی کے لیے منتخب فرما لیا تھا ارشاد باری ہے قل الحمد للہ وسلام على عباده آپ فرما دیجئے تمام تعریفیں اللہ ہی کے لیے ہیں اور سلام ہو اس کے ان بندوں پر جنہیں اس نے منتخب فرما لیا ہے مذکور بالا فرمان کے بارے میں ابن عباس رضی اللہ عنہما فرماتے ہیں کہ اس میں منتخب لوگوں سے مراد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اصحاب ہیں جنہیں اللہ نے اپنے نبی کے لیے منتخب فرما لیا تھا اور یہی وہ نفوس قدسیہ ہیں جو اسلام کے حقیقی سرچشمہ سے سیراب ہوئیں اور صرتِ مستقیم سے ذرہ بھر بھی انحراف نہ کیا صحابہ کرام کی زندگی کے ایسے بے شمار روشن پہلوؤں ہیں جو حقیقی اسلام کی امن تصویر پیش کرتے ہیں ہم درج ذیل سطور میں صحابہ کرام کی زندگی کے چند روشن پہلوؤں کا ذکر کرتے ہیں رحمت کا پہلو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے صحابہ کے دلوں میں رحمت کے جذبہ کو بختہ کر دیا تھا یہی وجہ تھی کہ ایک دن اوینہ ابن حسن نے عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کو دیکھا کہ آپ اپنی اولاد میں سے کسی کو اپنی گود میں بیٹھا کر اسے بوسہ دے رہے ہیں تو اویینہ نے کہا کیا اپ کیا آپ امیر المؤمنین ہوتے ہوئے بھی بچے کو بوسہ دے رہے ہیں اگر میں امیر المؤمنین ہوتا تو میں اپنے کسی بچے کو بوسہ نہ دیتا عمر خطاب رضی اللہ عنہ نے کہا اگر اللہ تعالی نے ہی تیرے دل سے رحمت کو چھین لیا ہے تو میں کیا کر سکتا ہوں اللہ تعالی اپنے رحم دل بندوں پر رحم فرماتا ہے در حقیقت اس طرز عمل میں عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بیروی بی کی کہ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اقرا حابس کے سمنے حسن بن علی رضی اللہ عنہ کو بوسہ دیا تو اقرا حابس نے کہا میرے دس بیٹے ہیں میں نے ان میں سے ایک کو بھی بوسا نہیں دیا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی طرف دیکھا اور پھر فرمایا جو رحم نہیں کرتا اس پر رحم نہیں کیا جاتا گزر کا پہلو اسی طرح صحابہ کے در گزر میں بھی قابل تقلید مثال تھے سیرون ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے مستحب کو معاف کر کے افو درگزر کی سب سے اعلیٰ اور عمدہ مثال قائم کی آپ رضی اللہ عنہ مستح سے قرابت داری اور اس کی غربت کی وجہ سے اس پر خرچ کیا کرتے تھے اور مستح اس افراد میں شامل تھا جنہوں نے سعید عائشہ رضی اللہ عنہ کے بارے میں نازیبہ الفاظ کہے تھے جب اللہ تعالیٰ نے سید عائشہ رضی اللہ عنہ کی براعت اور باغ دامنی کے بارے میں آیات نازل کیں ابو بكر صديق رضي الله عنه ني اسبر اين دخرت شنا فرمايا الله تعالى ني اس موقع بر اس ايات نزول ولا يَأْتِي أولو الفضل منكم والسعة أن يؤتوا أولي القربى والمساكين والمهاجرين في سبيل الله وليعفوا وليصفحوا ألا تحبون أن يغفر الله لكم واللہ غفور الرحیم اور تم میں سے جو بزرگی اور کشدگی والے ہیں انہیں اپنے قرابت داروں اور مسکینوں اور مہاجروں کو فی سبیل اللہ دینے سے قصر نہ کھا لینی چاہیے بلکہ معاف کر دینا اور درگزر کر لینا چاہیے کیا تم نہیں چاہتے کہ اللہ تعالیٰ تمہارے قصور معاف فرما دے اللہ تعالیٰ قصوروں کو معاف فرمانے والا مہربان ہے ابو بکر صدق رضی اللہ عنہ نے کہا ہاں میں چاہتا ہوں کہ اللہ تعالی مجھے معاف فرما دے اور آپ نے یہ کہتے ہوئے اس پر دوبارہ خرچ کرنا شروع کیا کہ میں کبھی بھی اس سے یہ خرچ ختم نہیں کروں گا بلند ہمتی اور نیکی کے کاموں میں ایک دوسرے سے سبقت لے جانا صحابہ کرام نے بلند ہمتی نیکی کے کاموں میں ایک دوسرے سے سبقت لے جانا اور اعلیٰ چیزوں کو حاصل کرنا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے سیکھا تھا کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب تم اللہ سے سوال کرو تو جنت الفردوس کا سوال کرو یہ سب سے اعلیٰ جنت ہے اس کے اوبر رحمان کا عرش ہے اور اسی سے جنت کی نہریں نکلتی ہیں اسی وجہ سے صحابہ کرام ہر جگہ اعلیٰ چیزوں کے خواہش مند رہتے تھے سیدنا عمر رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ ایک دن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں صدقہ کرنے کا حکم دیا اور اتفاق سے اس وقت میرے پاس مال تھا میں نے کہا اگر میں کسی دن ابو بکر سے سبقت لے سکتا ہوں تو آج اس سے سبقت لے سکتا ہوں پس میں اپنا آدھا مال لے کر آیا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تم اپنے اہل خانہ کے لیے کیا چھوڑ کر آئے ہو میں نے عرض کی اتنا ہی مال اہل خانہ کے لیے چھوڑ کر آیا ہوں عمر کہتے ہیں کہ ابو بکر اپنا سارا مال لے کر آیا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تم اپنے اہل خانہ کے لیے کیا چھوڑ کر آئے ہو ابو بکر نے عرض کی میں ان کے لیے اللہ اور اس کا رسول چھوڑ کر آیا ہوں عمر کہتے ہیں کہ میں نے کہا میں کبھی بھی کسی چیز میں آپ سے مقابلہ نہیں کروں گا جلیل القدر صحابی کعب الاسلمی رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس رات گزرتا تھا میں آپ کے وضو کا بانی لے کر آپ کے پاس آیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے فرمایا مجھ سے مانگو میں نے عرض کی میں آپ سے جنت میں آپ سے جنت میں آپ کی سنگت کا سوال کرتا ہوں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اور اس کے علاوہ میں نے عرض کی بس یہی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کثرت سجود سے اپنے بارے میں میری مدد کرو ایثار و قربانی اور خود داری وسطینہ کا بہلو انصار صحابہ نے ایثار و قربانی کی اعلیٰ ترین مثال قائم کی ابو حرائر رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ ایک آدمی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا اور عرض کی اے اللہ کے رسول مجھے بھوک لگی ہے آپ نے ازواج متحرت کی طرف پیغام بھیجا لیکن ان کے پاس کوئی چیز نہ پائی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کوئی شخص نہیں ہے جو اس رات اسے مہمان بنائے اللہ اس پر رحم فرمائے انصار میں سے ایک آدمی کھڑا ہوا اور عرض کی اے اللہ کے رسول میں اس کو مہمان بناتا ہوں وہ آدمی اپنے اہل خانہ کے پاس گیا اور اپنی بیوی سے کہا یہ اللہ کے رسول کا مہمان ہے اس سے کوئی چیز بچا کر نہ رکھنا اس نے کہا اللہ کی قسم میرے پاس بچوں کے کھانے کے سوا کچھ نہیں اس آدمی نے کہا جب بچے کھانا مانگے تو تو ان کو سلا دینا اور آؤ تم چراغ کو بجھا دو اور ہم آج رات بھوکے رہتے ہیں اس عورت نے ایسا ہی کیا پھر صبح آدمی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی برگاہ میں حاضر ہوا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ تعالیٰ فلا مرد اور فلا عورت سے حیران ہوا اور اللہ تعالی نے اس وقت اس آیت کا نزول فرمایا وَيُؤثرون على انفسهم ولو كان بهم خصاصة اور خود اپنے اوپر انہیں ترجیح دیتے ہیں گو خود کو کتنی ہی سخت حاجت ہو اور سیدنا سعد بن ربیع اور سیدنا عبد الرحمن بن اوف کا یہ واقع انصار صحابہ کی جذبۂ ایسار اور مہاجر صحابہ کی خودداری داری وسطین کی بڑی عمدہ منظر کشی کرتا ہے کہ سعد بن ربیع نے عبد الرحمن ابن اوف کو یہ پیش کش کی کہ وہ اپنا ادھا مال انہیں دے دیتے ہیں عبد الرحمن ابن اوف نے مکمل استغنا کے ساتھ جواب دے دیا اور ان سے مطالبہ کیا کہ وہ بازار کی طرف ان کی رہنمائی کر دیں سید عبد الرحمن نے تجارت میں اس قدر محنت کی کہ آپ مدینہ کے سب سے زیادہ مالدار شخص بن گئے حق بات کی طرف رجوع کرنے کا پہلو صحابہ کرام ہمیشہ حق کے متلاشی رہتے تھے اور حق کی طرف رجوع کرنے میں تکبر اور حدمی کو آرے نہیں آنے دیتے تھے ابو مسعود انصاری رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ میں اپنے غلام کو مار رہا تھا کہ میں نے اپنے پیچھے سے آواز سنی کہ اے ابو مسعود تیرے اس غلام پر قادر ہونے سے زیادہ اللہ تعالیٰ تیرے اوپر قادر ہے میں نے پلٹ کر دیکھا تو وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تھے میں نے عرض کی اے اللہ کے رسول یہ اللہ کی رضا کی خاطر آزاد ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر تو ایسا نہ کرتا تو دوزخ کی آگ تیرے چہرے کو جھلسا دیتی وفائی عہد کا بہلو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے صحابہ کے دلوں میں وفائی عہد کی اہمیت کو بخت کرتے ہوئے انہیں وفای عہد کی ترغیب دی تھی سیدا رضی اللہ عنہ اور روم کے درمیان ایک معاہدہ پایا تھا دیکن رضی اللہ عنہ نے سوچا کہ وہ روم کی سرحدوں کے قریب گھاٹ لگاتے ہیں اور جب معاہدے کی مدت ختم ہو جائے گی تو وہ اچانک عمبر حملہ کر دیں گے اصحاب رسول میں سے ایک شخص پیچھے سے انہیں جا ملا اور وہ کہا رہا تھا کہ اللہ اکبر اللہ اکبر معاہدہ پورا کرو غداری نہ کرو انہوں نے اس کی طرف دیکھا تو وہ عمر بن افسہ رضی اللہ عنہ تھے معاویہ رضی اللہ عنہ نے اس کی طرف ایک شخص کو بھیجا اس نے اس صحابی سے پوچھا تو اس نے کہا میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا ہے کہ جس شخص اور قوم کے درمیان کوئی معاہدہ ہو تو نہ تو اس کی گرا کو مضبوط کیا جائے اور نہ ہی کھولا جائے یہاں تک کہ اس کی مدت پوری ہو جائے یا برابری کی بنیاد پر اس کو توڑا جائے بس معاویہ رضی اللہ عنہ و واپس لوٹ آئے برادران اسلام صحابہ کرام دین کے نام پر دنیا کی تعمیر و ترقی کرنے کا ایک عمدہ نمونہ ہے ان میں سے ہر ایک کے پاس ایک خاص کام اور پیشہ تھا جس سے وہ عمدہ طریقے اور بختگی سے سرانجام دیتے تھے ان میں تاجر قائد عالم وغیرہ موجود تھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میری امت میں سے میری امت پر سب سے زیادہ رحم دل ابو بکر دین کے معاملہ میں سب سے زیادہ سخت عمر سب سے سچی حیا والا عثمان و حرام کا سب سے زیادہ علم رکھنے والا معذ بن جبل اور قرآن کا سب سے بڑا قاری ابئی بن کعب اور علم میراث کو سب سے زیادہ جاننے والا زید بن ثابت ہے اور ہر امت کا ایک امین ہوتا ہے اور میری امت کا امین ابو عبید ہے صحابہ کرام کے کاموں کے بارے اچھے نتائج سامنے آئے تھے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ان کی حوصلہ افزائی کرتے انہیں اپنے کام کو بختگی سے کرنے کی تلقین کرتے صحابہ اور ان کے کام کی تعریف کرتے غزوہ تبوک کے موقع پر بن نافین رضی اللہ عنہ ایک ہزار دینار لے کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی برگاہ میں حاضر ہوئے اور انہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی جھولی میں ڈال دیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس کے بعد عثمان نے جو کام بھی کیا وہ اس کو کوئی نقصان نہیں پہنچائے گا رزق حلال کی تلاش اور تمام معاملات میں خوف خدا کو پیش نظر رکھنے کا پہلو سید بن جریر ابن عبداللہ رضی اللہ عنہ نے اپنے خادم کو ایک گھوڑا خریدنے کا حکم دیا اس نے آپ کے لیے تین سو درہم کا ایک گھوڑا خریدا اور اسے اور اس کے مالک کو ساتھ لے کر آپ کے پاس آیا تاکہ اسے قیمت ادا کی جائے حضرت جریر نے گھوڑے کے مالک کو کہا تیرا گھوڑا تین سو درہم سے بہتر ہے کیا تو اس کو چار سو درہم میں پیچھے گا اس نے کہا معاملہ آپ کے ہاتھ میں ہے جریر رضی اللہ عنہ نے کہا تیرا گھوڑا اس سے بھی بہتر ہے کیا تو اس کو پانچ سو درہم میں پیچھے گا آپ ایک سو کا اضافہ کرتے گئے یہاں تک کہ بات آٹھ سو تک پہنچ گئی اور آپ نے وہ گھوڑا آٹھ سو درہم میں خریدا اس بارے میں آپ سے کہا گیا تو آپ نے کہا میں نے اس بات پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بیعت کی تھی کہ میں ہر مسلمان کو نصیحت کروں گا صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین میں سے ہر کوئی اپنی ذمہ داری کو جانتے ہوئے اس کو احسن طریقے سے ادا کرتا تھا اور اپنے دائرہ کار سے تجاوز نہ کرتا تھا سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے جب عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کو قضاء کے منصب کی ذمہ داری سونپی تو سیدنا عمر رضی اللہ عنہ ایک سال تک اس منصب پر فائز رہے لیکن کوئی شخص بھی مقدمہ لے کر نہ آیا اور جب آپ نے منصب قضا کو ترک کرنے کا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ سے ذکر کیا تو انہوں نے کہا اے عمر کیا منصب قضا کی مشقت کی وجہ سے چھوڑنا چاہتے ہو عمر رضی اللہ عنہ نے کہا اے خلیفہ یہ رسول ایسی بات نہیں ہے لیکن میں تو اس لیے چھوڑنا چاہتا ہوں کہ مسلمانوں کو میری ضرورت نہیں ہے ان میں سے ہر فرد کو اپنے حق کا علم ہے اس لیے وہ اپنے حق سے زیادہ کا مطالبہ نہیں کرتا اور ہر فرد کو اپنی ذمہ داری کا علم ہے اس لیے وہ اس کی ادائیگی میں کوتاہی نہیں کرتا ان میں سے ہر کوئی اپنے بھائی کے لیے وہی پسند کرتا ہے جو وہ اپنے لیے پسند کرتا ہے اور جب ان میں سے کوئی غائب ہوتا ہے تو وہ اس کے مشتاق ہوتے ہیں اور جب وہ بیمار ہوتا ہے تو وہ اس کی عیادت کرتے ہیں اور جب اس پر غربت آتی ہے تو وہ اس کی مدد کرتے ہیں اور جب اسے کسی چیز کی ضرورت ہوتی ہے تو وہ اس کے ساتھ تعاون کرتے ہیں اور جب اسے کوئی مصیبت پہنچتی ہے تو وہ اس سے تعزیت کرتے ہیں اور اس کو تسلی دیتے ہیں ان کا دین نصیحت ہے اور ان کا اخلاق نیکی کا حکم دینا اور برائی سے روکنا ہے بس وہ کسی چیز میں جھگڑا کر سکتے ہیں آج ہمیں کتنی اشد ضرورت ہے کہ ہم صحابہ کرام کے ان اعلی اخلاق کی طرف لوٹ کر اپنے آپ کو ان سے مزین کریں اور تمام لوگوں کے سامنے دین اسلام جو کہ رحمت نرمی و آسانی انسانیت اور امن و سلامتی کا دین ہیں کی حقیقی تصویر پیش کریں اے اللہ عالم اسلام کے تمام ممالک خاص طور پر مصر اس کی عوام اور اس کی فوج کی حفاظت فرما ور انkو هر قسم کی برای اور شرسe محفوظ رk آمین